यानी दोस्तों कुछ दिनों के बाद में ईद उल अजहा यानी कि बकरीद का त्यौहार आने वाला है। इसलिए सबसे पहले तो आप सभी भाइयों और बहनों दोस्तों को एडवांस में बकरीद की बहुत बहुत मुबारकबाद। आपका दिल करे तो कमेंट बॉक्स में आप भी हमें एडवांस में मुबारकबाद लिख सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 ऐसे लोगों के बारे में जिनके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 5 लोगों के ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है, यानी कि 5 लोगों को कुर्बानी माफ है। अगर ये 5 लोग बकरीद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते तो इनको कोई गुनाह नहीं होगा। और साथ में प्यारे दोस्तों, हम आपको ऐसे लोगों के बारे में बताने वाले हैं जिन पर कुर्बानी वाजिब होती है, यानी कि जिनके लिए कुर्बानी करना जरूरी है। अगर ये लोग बकरीद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते तो वो लोग सख्त गुनहगार होते हैं। इसलिए आज का ये वीडियो आप तमाम बहनों और भाइयों के लिए बहुत खास है। आप मेहरबानी करके इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें ताकि बकरीद आने से पहले पहले ये वीडियो तमाम मुसलमानों के पास में पहुंच जाए और दूसरे लोगों का भी फायदा हो सके। तो चलिए दोस्तों, आज की ये खूबसूरत वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, बकरीद का त्यौहार जिल हिज्जा की 10, 11 और 12 तारीख को मनाया जाता है। ईद उल फितर के बाद ये इस्लाम का दूसरा सबसे बड़ा त्यौहार है। इसको सुन्नत इब्राहिमी या ईद कुर्बा के नाम से भी जाना जाता है। जिस तरह से ईद उल फितर रोजा रखने की खुशी में मनाया जाता है, इसी तरह से ईद उल अजहा हज पूरा अदा करने की खुशी में मनाया जाता है। ईद उल अजहा के दिन सभी मुसलमान भाई सबसे पहले ईदगाह जाते हैं, ईद की खास नमाज अदा करते हैं और उसके बाद में अपने अपने घरों में आकर अपने पाले हुए जानवरों की कुर्बानी करते हैं। प्यारे दोस्तों, याद रखें, अल्लाह की रजा के लिए बकरीद के मौके पर कुर्बानी करना बहुत बड़े सवाब का काम है। बकरीद पर कुर्बानी करने वाले लोग बड़े खुश नसीब होते हैं। अल्लाह तो औरत पर वाजिब है जिस पर सदका फित्र वाजिब होता है, यानी ऐसे लोगों को बकरीद के मौके पर कुर्बानी करना जरूरी होता है। और अगर ये लोग कुर्बानी नहीं करते, यानी जिन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है, अगर वो कुर्बानी नहीं करते तो वो सख्त गुनहगार होंगे। ऐसे लोगों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कुर्बानी करने की हैसियत रखता है और फिर भी अगर वो कुर्बानी नहीं करता तो उसको चाहिए कि वो हमारी ईदगाह के करीब भी न आए। यानी ऐसे शख्स के लिए आपने इतनी नाराजगी जाहिर की है। लेकिन इसके साथ ही अल्लाह के प्यारे नबी ने यह भी फरमाया कि इन लोगों के अलावा 5 लोग ऐसे भी हैं जिन पर कुर्बानी करना वाजिब नहीं है। चाहे ये 5 लोग कितने ही मालदार क्यों ना हो, चाहे कितने ही पैसे वाले क्यों ना हो, इन लोगों को बकरीद के मौके पर कुर्बानी करना माफ है। अगर ये 5 लोग बकरीद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते तो इन पर कोई गुनाह नहीं होगा। नंबर 1, जो शख्स सफर में हो। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे पहला शख्स वो है जो सफर में हो, यानी कि जो शख्स अपने घर से, अपने वतन से 92.5 किलोमीटर दूर चला गया हो, ऐसे शख्स पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। मतलब कि जो लोग सफर की हालत में हो, ऐसे लोगों को कुर्बानी माफ है। चाहे ऐसे लोग कितने ही मालदार क्यों ना हो, चाहे ऐसे लोगों के पास में कितने ही पैसे क्यों ना हो, मगर इसमें भी एक मसला है। अगर कोई शख्स अपने घर से 92.5 किलोमीटर दूर चला गया हो और उसे अगर वहां पर 15 दिन से कम ठहरना है तो उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं होगी। लेकिन अगर उसे वहां पर 15 दिन से ज्यादा ठहरना है तो फिर उस पर कुर्बानी वाजिब हो जाएगी। इसलिए फिर उसको चाहिए कि वो वहां पर अपने नाम की कुर्बानी करे या फिर अपने घर वालों को बोल दे कि वो उसके नाम से घर पर कुर्बानी करवा दें। नंबर 2, काफिर पर। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बकरीद पर कुर्बानी करना हर उस मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब है। इसका मतलब यह है कि कुर्बानी करना काफिर पर वाजिब नहीं, यानी कि ऐसा शख्स जो मुसलमान नहीं, जिसने कलमा नहीं पढ़ा और इस्लाम में दाखिल नहीं हुआ, ऐसे शख्स को कुर्बानी माफ है। यानी कि कुर्बानी सिर्फ और सिर्फ मुसलमान मर्द और औरत पर ही वाजिब है, काफिर पर वाजिब नहीं है।
نمبر 3 بچے اور مظنون پر۔ پیارے دوستو، اللہ کے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بقرعید پر قربانی کرنا بچوں پر اور مظنون پر یعنی کہ پاگلوں پر واجب نہیں ہے، یعنی کہ بچوں کو اور مجنون کو قربانی کرنا معاف ہے۔ اگر یہ لوگ بھی قربانی نہیں کرتے تو ان کو بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ نمبر 4 غلام پر۔ پیارے دوستو، اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بقرعید پر قربانی کرنا غلام پر بھی واجب نہیں، یعنی کہ جو لوگ کسی کے غلام ہیں، کسی کی غلامی کر رہے ہیں، تو ایسے لوگوں کو بھی قربانی کرنا معاف ہے۔ اگر یہ لوگ بھی قربانی نہیں کرتے ہیں تو ان کو بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن اگر یہ لوگ عید پر جانور لا کر اس کی قربانی کر دیتے ہیں تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ خوب اجر دے گا۔ نمبر 5 جو صاحب نصاب نہ ہو۔ پیارے دوستو، اللہ کے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسے لوگوں کو بھی بقرعید پر قربانی معاف ہے، یعنی کہ ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں جو صاحب نصاب نہ ہو، یعنی کہ جس کے پاس میں 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی نہ ہو، یا اس کے پاس میں اتنے سونے اور چاندی کی قیمت کی رقم موجود نہ ہو، ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے پاس میں رہنے کا مکان، کھانے پینے کا سامان، استعمال کے کپڑے، روزانہ استعمال کی جانے والی دوسری چیزوں کے علاوہ 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے پیسے پاس نہ ہوں تو ایسے لوگوں کو قربانی معاف ہے۔ یاد رکھیں اگر کوئی شخص سال بھر تو فقیر رہا، یعنی اس کے پاس میں سال بھر تو کچھ بھی نہیں تھا، مگر جیسے ہی قربانی کے دن قریب آئے تو اس کے پاس میں اتنا مال کہیں سے جمع ہو گیا جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچ جاتا ہے، تو پھر یاد رکھیں ایسے شخص پر قربانی واجب ہو جاتی ہے، یعنی کہ ایسے شخص کو قربانی کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں اگر کوئی شخص صاحب نصاب نہیں ہے، یعنی کہ اس پر قربانی واجب نہیں ہے، پھر بھی اگر وہ اپنے شوق سے قربانی کا جانور خرید لیتا ہے اور اس کی قربانی کرنا چاہتا ہے تو اس پر قربانی واجب ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی کے پاس میں ایک عالیشان مکان ہے لیکن اس کے خود کے رہنے کے لیے ہے، چاہے وہ کتنی ہی زیادہ قیمت کا کیوں نہ ہو، لیکن اس کے پاس میں اس مکان کے علاوہ اتنا مال نہیں جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچ جائے، تو اس میں قربانی واجب نہیں ہوتی، یعنی کہ اس کے لیے قربانی کرنا ضروری نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اس کا وہ مکان حاجت اصلیہ میں ہے، یعنی کہ ضرورت کی چیزوں میں سے ہے، اس لیے اس پر قربانی واجب نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اگر کسی کے پاس میں 2 مکان ہیں، ان میں سے ایک میں وہ خود رہتا ہے اور ایک اس نے کرائے پر لے رکھا ہے اور اس کا کرایہ اتنا ہے کہ جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچ جاتا ہے، تو پھر اس پر قربانی واجب ہو جاتی ہے، اس کے لیے قربانی کرنا ضروری ہوتا ہے۔ یاد رکھیں جتنی بھی ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں وہ سب حاجت اصلیہ میں ہیں، یعنی کہ وہ سب ضرورت کی چیزوں میں ہیں۔ ان کے علاوہ اگر کوئی شخص صاحب نصاب کو پہنچتا ہے تو پھر اس پر قربانی واجب ہوتی ہے۔ اسی طرح سے اگر کسی عورت کے پاس میں زیور ہے، یعنی کہ وہ عورت 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی کی مالک ہے، اور اگر اس کے شوہر کے پاس میں کچھ بھی نہیں، یعنی کہ اس کے پاس میں ضرورت کی چیزوں کے علاوہ اتنا مال نہیں جس سے وہ صاحب نصب کو پہنچ جائے، تو پھر یاد رکھیں اس عورت پر قربانی کرنا واجب ہو جاتا ہے، اس کے شوہر پر نہیں ہوتا، یعنی کہ اس عورت کو چاہیے کہ وہ بقرعید کے موقع پر قربانی کرے جبکہ اس کے شوہر کو قربانی معاف ہے۔ اسی طرح اگر کسی شخص نے قربانی کرنے کی منت مانگی تو اس پر قربانی کرنا واجب ہو جاتا ہے، اب اس کو چاہیے کہ وہ قربانی ضرور کرے۔ اسی طرح سے اگر کسی شخص نے مرنے سے پہلے قربانی کی وصیت اپنے گھر والوں سے کر دی تھی اور اگر وہ اتنا مال چھوڑ کر گیا ہو جس سے اس کے گھر والے صاحب نصاب کو پہنچتے ہیں تو پھر اس کے نام سے قربانی کرنا واجب ہو جاتا ہے، اس کے گھر والوں کو چاہیے کہ وہ اس کے نام کی قربانی ضرور کریں۔ تو پیارے دوستو، اب تو آپ بھی اچھی طرح سے سمجھ گئے ہوں گے کہ بقرعید کے موقع پر قربانی کرنا ضروری ہے اور کس کو قربانی کرنا معاف ہے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل
چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔